खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, रूस और अमेरिका आमने सामने आ चुके हैं। रूस ने फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले एक अमेरिकी लड़ाका तैयारे को रोक लिया, जिसके बाद नया बहरान पैदा हो गया है। जबकि दूसरी जानिब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ट्विटर हुक्काम ने झूठा करार दे दिया और ट्रंप जवाबी कार्रवाई करने को तैयार है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के खिलाफ भी ट्रंप ने महाज खोल दिया है। क्या ट्रंप को तीसरी कुव्वत कंट्रोल कर रही है और क्या मुस्तकबिल करीब में ट्रंप की मुश्किलात में इजाफा होने वाला है? आज की इस वीडियो में इसी की तफसील बयान की जाएगी। इन तमाम मामलात में पाकिस्तान किस किस्म की आलमी सियासत कर रहा है और क्या इन वाकयात का गहरा असर पाकिस्तान पर भी पड़ सकता है, ये सब जानने से कबल नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये बात यकीनी तौर पर आप दोस्त जानते होंगे कि अमरीकी नाखुदा दुनिया भर पर हुकूमत करने की गर्ज से प्लान्स मुरतब करते हैं। तहम मिस्टर ट्रंप ने जब से इक़्तिदार संभाला है, उन्होंने इस काम में होशरुबा इजाफा किया, जिसका खमियाजा आज उन्हें आलमी तनकीद की सूरत में भुगतना पड़ रहा है। दुनिया के सभी ममालिक के साथ कोई ना कोई तनाज़ा अमरीका का चला आ रहा है। चंद साल कबल रूस सुपर पावर कहलाता था, तहम अमरीकी साजिशों ने रूस के टुकड़े कर दिए और उस दिन से रूस और अमरीका एक दूसरे के खिलाफ हैं। ट्रंप के दौरे इक़्तिदार में भी मुतअद्दिद मामलात पर रूस और अमरीका एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। तहम गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर के मुताबिक रूस और अमरीकी फिजाइया एक दूसरे के आमने सामने आ गई। रूस के Su-35 नामी लड़ाका तैयारे मामूल की गश्त पर थे जब उन्हें अमरीकी जंगी तैयारे का सिग्नल मौसूल हुआ, जिसके बाद वो बहरे रोम के मशरकी इलाके में पहुंचे, जहां उन्हें एक जासूस अमरीकी तैयारा परवाज करता दिखाई दिया। रूसी तैयारों ने अमरीकी तैयारे को फौरन उतरने के अहकामात जारी किए, जिसके बाद अमरीकी तैयारा खामोशी से रूस के बहरी बेड़े पर उतरा। यूं एक और तनाज़े ने अमरीका को अपने घेरे में ले लिया है, जबकि रूस ने सख्त पैगामात भी अमरीकी हुकाम तक भिजवाए हैं। सबसे तशवीशनाक अमर तो यह है कि गुज़श्ता 2 माह के दौरान 3 बार ऐसे वाकयात रूनुमा हो चुके हैं कि रूस अमरीकी तैयारों को अपने बहरी बेड़ों पर उतार लेता है और सख्त आर्डर्स जारी करते हुए उन्हें फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी न करने की हिदायत देता है। नाज़रीन ग्रामी, गुज़श्ता रोज के इस वाक़े के बाद अमेरिकन सेंट्रल कमांड काफी परेशान दिखाई दे रही है और वो इस अमल को जंगी जराइम से तशबीह देने की कोशिश भी कर रही है। ताहम रूस के सख्त रद्द अमल की वजह से अमेरिकन सेंट्रल कमांड के आला ओहदेदार किसी भी किस्म की बयानबाजी से किनारा कशी इख्तियार किए हुए हैं। दूसरी जानिब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी शदीद मुश्किलात का शिकार हो चुके हैं। सहाफियों से नारवा सलूक और सोशल मीडिया पर गलत खबरें फैलाना ट्रंप को महंगा पड़ गया। अमेरिकी सदर ट्रंप माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट्स पर बहुत ज्यादा मुतहरिक नजर आते हैं और अक्सर अपने ट्विटर बयानात के जरिए अपने नाकिदीन को भी तनकीद का निशाना बनाते हैं। लेकिन अब ट्विटर ने भी अमेरिकी सदर को निशाने पर रख लिया है। ट्विटर ने डाक के जरिए बैलेट से मुतल्लिक अमेरिकी सदर के दावे को झूठा करार दे दिया और कहा कि पहले हकायक देखो फिर ट्रंप की बात मानो। दरअसल मिस्टर ट्रंप ने चंद रोज कबल ट्विटर को तनकीद का निशाना बनाया था, जिसमें उन्होंने मेल इन बैलेट्स का जिक्र किया, यानी डाक के निजाम के जरिए अपना वोट डालना। ट्रंप ने कहा था कि मेल बॉक्स लूट लिए जाएंगे, बैलेट जाली होंगे और यहां तक कि गैर कानूनी तौर पर प्रिंट आउट होंगे और धोखाधड़ी से दस्तखत किए जाएंगे। कैलिफोर्निया के गवर्नर लाखों लोगों को पोस्टल बैलेट भेज रहे हैं। ये एक धांधली ज़दा इलेक्शन होगा और वो ऐसा नहीं होने देंगे। इस अजीबो गरीब बयान के बाद ट्विटर हुकाम ने फौरी एक्शन लिया और ट्रंप को झूठा करार दे दिया। झूठा कहने पर डोनाल्ड ट्रंप भी आग बगोला हो गए और ट्विटर पर अमेरिका के सदारती इंतखाबात में मुदाखलत का इल्जाम लगा दिया। अमेरिकी सदर ने कहा कि ट्विटर आज़ादी इजहार को रोक रहा है, लेकिन वो बहसियत सदर ऐसा नहीं होने देंगे। प्यारे दोस्तों, अगर आप गौर करें तो इस वक्त ट्रंप का मकसद एक है और वो है नवंबर 2020 में होने वाले अमेरिका के सदारती इंतखाबात जीतना। अमेरिकी सदर अजीबो गरीब किस्म की सियासत कर रहे हैं। कभी वो चीन पर इल्जाम आयद करते हैं कि चाइना ने जानबूझकर वबाई मर्ज फैलाया जिसका मकसद ट्रंप को इंतखाबात में हरवाना है, और कभी वो कहते हैं कि इस काम में रूस और ट्विटर मुलव्विस है। मौजूदा अमेरिकी सदर का असल टारगेट इलेक्शन 2020 है, जिसके लिए वो इतने पापड़ बेलने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप जमीनी हकायक को देखें तो मालूम होगा कि अमरीकी इस्तेमारी जहनीत बरतानवी साम्राज्य की तर्ज पर पूरी दुनिया में लूट मार पे मबनी है।
امریکہ کی خارجہ پالیسی بھی اسی کی عکاسی کرتی ہے۔ مٹھی بھر امریکی صہیونی لابی کے معاشی مفادات کی خاطر کئی ملکوں کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ اس پالیسی کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ ریاستوں کو دوستی اور باہمی تعلقات کے نام پر غلامی کی حد تک مغلوب رکھا جائے۔ جہاں ایسا ہو رہا ہو وہاں اس میں اضافہ کیا جائے، اور جہاں کوئی رکاوٹ محسوس ہو متعلقہ ملک کو کمزور کرنے کے لیے شورش، دہشت گردی، سیاسی عدم استحکام اور عالمی اداروں میں ساکھ خراب کرنے کی کوشش کی جائے۔ امریکہ 9/11 کا بہانہ بنا کر افغانستان میں آ تھمکا۔ اس سے قبل روسی جارحیت کو ناکام بنانے کے لیے مدد کے نام پر خطے میں اثر و رسوخ بڑھایا۔ پاکستان روس کے خلاف امریکہ کا اتحادی رہا، پھر ان کے خلاف امریکہ نے اتحادی بنایا جنہوں نے روس کے خلاف جنگ کی تھی۔ یعنی عدم استحکام در عدم استحکام کا یہ سلسلہ کبھی رکا نہیں۔ اس دوران چین میں انقلابات آئے اور گزشتہ صدی کے آخر میں چین مستحکم ہوا۔ روس ٹوٹ گیا مگر امریکہ واحد سپر پاور بن گیا۔ روس کے توڑنے میں پاکستان نے تاریخی کردار ادا کیا، لیکن پاکستان کو کسی قسم کا کریڈٹ نہیں دیا گیا۔ پیارے دوستو، افغان جنگ میں منصوبہ بندی، تربیت، رسد اور افرادی قوت کی فراہمی کے حوالے سے ہمارے جرنیل ہیرو بن کر سامنے آئے، لیکن سپر پاور کا تمغہ امریکیوں نے سجایا۔ روس کے بعد دوسرا ملک جس نے زبردست ڈپلومیٹک قوت استعمال کرتے ہوئے اپنے معاشی طاقت کو اس طرح آگے بڑھایا کہ امریکہ روس کے خلاف آزمائے گئے حربے استعمال نہیں کر سکا۔ آج چین امریکہ کو چیلنج کر رہا ہے۔ امریکہ محسوس کر رہا ہے کہ وہ اکیلا سپر پاور نہیں ہے۔ اب کی بار چین نے پاکستان کو اتحادی بنایا ہے۔ امریکہ کی سرتوڑ کوشش ہے کہ پاکستان کو پہلے کی طرح ایک کمزور ریاست کے طور پر معاشی اور سیاسی عدم استحکام کا شکار رکھا جائے۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا بنیادی ویژن اور مشن یہی ہے جسے عملی جامہ پہنانے کے لیے جنوبی ایشیا کی ذمہ داری ایلس ویلز کو دی گئی۔ پینٹاگون افغانستان میں اپنے منحوس قدموں کو باقی رکھتے ہوئے انخلا کے نام پر افغان عوام اور پاکستان کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن افغان طالبان اپنا ویژن بیان کر چکے ہیں کہ ہمسائے ممالک بالخصوص چین، ایران اور پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار رکھیں گے۔ ان حالات میں امریکی وزارت خارجہ کی ایلس ویلز اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے خطے کے سب سے اہم منصوبے سی پیک کی شفافیت اور چین کی طرف سے پاکستان کو دھوکہ دینے کی باتیں پھیلا رہی ہیں۔ اتنے بڑے منصوبوں میں شاید ہی مکمل شفافیت رہ پاتی ہو، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ بات کہنے والا امریکہ کون ہے؟ ناظرین گرامی، سی پیک سے اصل تکلیف امریکہ کو اس لیے ہے کہ چین نے اس کی سیاسی اور معاشی اجارہ داری کو چیلنج کیا ہے۔ پاکستان سینہ تان کر چین کے ساتھ کھڑا ہے۔ یہ کوریڈور چین کے خود مختار مسلم اکثریتی آبادی والے صوبے سنکیانگ سے پاکستان کی جغرافیائی حدود سے منسلک ہوگا اور یوں جنوبی سنکیانگ پاکستان سے زمینی رابطے میں آ جائے گا۔ اس منصوبے کی افادیت امریکیوں کے سامنے ہے، اس لیے امریکہ پاک چین اقتصادی راہداری کو تنقید کا نشانہ بناتا ہے۔ امریکی حکام کے ایک ایک لفظ سے لالچ، فریب، دھوکہ دہی، مایوسی پھیلانے اور غلط فہمیاں پیدا کرنے کی بو آتی ہے۔ لیکن یہ خوش آئند ہے کہ پاکستان میں چینی سفارت خانے نے امریکی بیانات کو غیر ذمہ دارانہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ نے پاک چین تعلقات خراب کرنے کی ناکام کوشش کی۔ چین پاکستان کو برابر کا شراکت دار سمجھتا ہے اور چائنا نے پاکستان سے کبھی بھی ڈو مور کا مطالبہ نہیں کیا۔ چین پاکستان کے ترقی کے منصوبے کی حمایت کرتا ہے اور پاکستان کے مقامی معاملات میں کبھی بھی مداخلت نہیں کرتا۔ چین نے ہمیشہ خطے میں پاکستان کے ذمہ دارانہ کردار کو اجاگر کیا اور کبھی بھی پاکستان پر دباؤ نہیں ڈالا۔ چین نے کہا کہ پاک چین اقتصادی راہداری دراصل پاکستان اور چین کی حکومتوں کے درمیان باہمی تعاون پر مبنی ایک منصوبہ ہے۔ اس میں ہمیشہ باہمی فوائد، تعاون اور شفافیت کا مظاہرہ کیا گیا۔ دونوں فریقین نے سائنسی تحقیق اور برابری کی بنیاد پر کی گئی مشاورت کے بعد منصوبے کی منصوبہ بندی کی اور اس پر عمل درآمد شروع کیا۔ سی پیک میں $2.5 کروڑ کی براہ راست سرمایہ کاری کی جائے گی اور پاکستان میں 75,000 نوکریوں کے مواقع پیدا ہوں گے۔ چین پچھلے 5 سالوں سے لگاتار پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ مہلک وبائی مرض میں بھی چین نے پاکستان کو تنہا نہیں چھوڑا۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی حکام اتحادی ممالک کے ساتھ مل کر پاکستان اور چین کے خلاف پراپوگنڈے کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، مبصرین کی رائے ہے کہ امریکہ چین کے ساتھ کہیں بھی کھلی جنگ کی پوزیشن میں نہیں ہے
اور جس طرح امریکہ کی معاشی اجارہ ختم ہو رہی ہے، اس سے یہ دنیا کی سپر پاور نہیں رہے گا۔ لیکن موجودہ بیانات پاکستان کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں۔ اس کے ساتھ امریکی چارہ ساز دوسرے حربے بھی استعمال کر سکتے ہیں، جس کی ایک جھلک کشمیر میں مجاہدین کے خلاف داعش اور بھارت کے اتحاد کی صورت میں نظر آ رہی ہے۔ اس لیے پاکستان کو محتاط رہنا ہوگا۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا، اور آپ ویڈیو کے حوالے سے اپنی آراء کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔